हमारे किसी दोस्त ने एक आलिम साहब की वीडियो को सेंड किया बतौर इस्तिफसार के। वो सिर्फ मेरी राय जानना चाहते थे कि आपकी राय क्या है इस आलिम साहब के बारे में, वो जो इस वीडियो में बयान कर रहे हैं। वो अपनी वीडियो में एक हनफी का किस्सा बयान करते हैं कि मेरे पास एक हनफी आया, मैंने उनसे पूछा कि तुम्हारे इमाम कौन है। वो कहता है कि इमाम आज़म अबू हनीफा है। फिर मैंने उनसे इस्तिफसार किया कि तुम्हारे इमाम की किताब क्या है। हनफी कहता है हमारे इमाम की किताब है अल फिक्हुल अकबर। तो वो आलिम साहब कहते हैं कि मैंने हनफी से कहा अगर मैं अल फिक्हुल अकबर से एक मसला बयान करूं तो तुम उस मसले के मुताबिक सुन्नी नहीं रहोगे, क्योंकि वो हनफी शख्स था। वो ये अकीदा रखता था कि आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वालिदैन करीमैन ईमान पर फौत हुए हैं। अब वो आम शख्स था, परेशान हो गया, घबरा गया। उसने कहा कि आप बताएं तो सही कि फिक्र अकबर में वो कौन सी इबारत है, वो कौन सा कौल है हमारे इमाम का कि अगर आप बयान करेंगे तो मैं सुन्नी नहीं रहूंगा। वो कहते हैं कि तुम्हारे इमाम ने अल फिक्हुल अकबर में ये कौल लिखा है व वालिदा रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माता अलल कुफ्र, कि आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वालिदैन करीमैन जो हैं वो कुफ्र पे फौत हुए अल-आयाज़ु बिल्लाह। तो आलिम साहब कहते हैं कि जब उस शख्स ने ये कौल सुना तो मैंने कहा तुम तो अपने इमाम के मुकल्लिद नहीं रहे, तुम्हारा अकीदा तुम्हारे इमाम के मुखालिफ है, तो लिहाजा तुम सुन्नी नहीं हो। तो वो घबरा गया, उसने किताब का इनकार कर दिया, कहता ये हमारे इमाम की किताब नहीं है, ये मशकूक है। अब हम इन आलिम साहब का रद्द करते हैं दलाइल के साथ और बराहीन के साथ। इन्होंने जो लाइल्मी में बगैर तहकीक के सिर्फ तकलीद की बुनियाद पे ये तोहमत इमाम आज़म अबू हनीफा की तरफ मंसूब की है, इसके मुतालिक बयान करते हैं। मैं कहता हूं इन आलिम साहब से कि हमारे इमाम की ये किताब जो है मतनुल फिक्हुल अकबर, ये हमारे इमाम आज़म अबू हनीफा की किताब है। उलमाए मातुरीदिया के यहाँ इसको तलक्की बिल कबूल का दर्जा हासिल है। और हम ये भी मानते हैं कि जो कौल आप बयान कर रहे हो अल फिक्हुल अकबर से कि आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वालिदैन करीमैन कुफर पे फौत हुए, ये आपकी तरफ एक तोहमत है जो नुस्खात की, नुस्खे लिखने वालों की, मैन्युस्क्रिप्ट लिखने वालों की गलती की वजह से हमारे इमाम की तरफ मंसूब हो गया है। आवाम इस बात को गौर से सुने और लोग पूरी तवज्जो के साथ इस बात को सुने कि अल फिक्हुल अकबर के जितने भी नुस्खे हैं, जो मखतूतात हैं, मैन्युस्क्रिप्ट्स हैं, उसमें इस इबारत के 4 उसलूब हैं। कितने? 4 उसलूब हैं। पहला उसलूब जो बाद के नुस्खों में है, मुताखिरीन के नुस्खों में है, वो ये कि माता अलल कुफ्र, जैसे आलिम साहब ने बयान किया कि आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वालिदैन करीमैन कुफ्र पे फौत हुए। दूसरा उसलूब है माता अलल जाहिलिया, कि आपके वालिदैन करीमैन जाहिलियत पे फौत हुए। और इसकी तहकीक मैंने अपनी आंखों से आज मकतबतुल अज़हरिया में जो मशाइख़ अज़हर के पास है उससे की है। ये उसका सारा जो है रेफरेंस है, मजामी यानी एग्रीगेट्स, उसका नंबर है 237, रकमुल मजमुआ जो है 8 है, और उसका जनरल नंबर जो है 5844 है। और उस मखतूते का जो लोहा है, मखतूते की जुबान में सफ़े को लोहा कहते हैं, वो 66 है। उस पे ये लफ्ज लिखे हुए हैं माता अलल जाहिलिया, के जाहिलियत पे फौत हुए। 2 उसलूब हो गए। तीसरा उसलूब जो कदीम नुस्खों में है, मुतकद्दिमीन के यहाँ था, वो क्या है? माता अलल फित्रा, कि आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वालिदैन फितरत पे फौत हुए। चौथा उसलूब क्या है? ये बात समझने वाली है चौथे उसलूब की कि ये तारीफ कैसे हुई। वो उसलूब ये है कि कदीम नुस्खों में माता अलल कुफ्र था, यानी 2 मीमें थी, एक मीम नफी की थी और एक मीम फेल की थी। उसका माना यह है कि आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वालिदैन करीमैन कुफर पे फौत नहीं हुए। ये वो सबब बना। जब 2 मीमें थी तो जब मुताखिरीन के नुस्खाख आए, लिखने वाले आए, तो उन नुस्खाख ने क्या किया कि उन्होंने समझा कि 2 मीम में एक मीम जायदा है, तो उन्होंने लिखते हुए हज़फ कर दिया, रिमूव कर दिया, उसको निकाल दिया। तो लफ्ज क्या बच गया? माता अलल कुफ्र। अब इबारत बन गई कि वो कुफर पर फौत हुए। ये वो वजह बनी कि नुस्खे में ये खताए कभी वाक़े हुई, कुफर पर फौत होने की तोहमत इमाम की तरफ मंसूब हो गई। ये 4 उसलूब थे और आपको वाज़े मालूम है कि फितरत में, कुफर में, जाहिलियत में और माता अलल कुफ्र में तो सराहत है, सब उसलूब में फर्क है। अब कदीम नुस्खों में सिर्फ 2 उसलूब हैं,
جو صحیح ہیں، ایک اسلوب فطرت پہ فوت ہوئے مطلب توحید پہ، ایک اسلوب یہ ہے کہ کفر پہ فوت ہی نہیں ہوئے۔ اس پہ دلیل دیتے ہوئے علامہ شیخ زید کوسری یہ رسائل فقہ امام ابی حنیفہ چھپے ہیں، آپ کے جتنے رسائل ہیں ایک ہی مجلد میں چھپے ہیں مکتبہ زریعہ کی طرف سے، اور آپ کو پتا ہے کہ مکتبہ زریعہ قدیم ترین مکتبہ اور معتبر ہے مصر میں اور ازہر کے ہاں، اور علامہ شیخ زید کوسری بھی محقق معروف ہے اور معتبر ہے ائمہ ازہر کے ہاں۔ وہ کہتے ہیں اس مقدمے میں فی بعض النسخ وابا النبی صلی اللہ علیہ وسلم مات علی الکفر، کہ بعض نسخوں میں ہے کہ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے والدین فطرت پہ فوت ہوئے۔ فطرت پہ فوت ہونا اور کفر میں فوت ہونا زمین و آسمان کا فرق ہے۔ میں ان عالم صاحب کو دعوت دینا چاہتا ہوں کہ غور سے سنیں، اگر آپ نے لا علمی میں بات کی ہے، بغیر تحقیق کے بات کی ہے، صرف تقلید کی بنیاد پہ یہ تہمت ہمارے امام کی طرف منسوب کر دی وَهُوَ بَرِيءٌ عَنْ هَذِهِ التُّهْمَةِ الْقَبِيحَةِ الشَّنِيعَةِ، تو آپ اس کے بعد رجوع کریں یا خود تحقیق کریں، یا جب تک آپ کی تحقیق مکمل نہیں ہو جاتی آپ اس وقت تک آئندہ کسی بھی مجلس میں، کسی بھی جلسے میں، کسی بھی اجتماع میں ہمارے امام کی طرف اس قبیح تہمت کو منسوب نہیں کرو گے۔ آگے پھر وہ لکھتے ہیں کہ اکثر نسخ میں ہے ما مات علی الکفر، زیادہ نسخوں میں یہی ہے کہ وہ کفر پہ فوت نہیں ہوئے۔ پھر اسی پر وہ دلیل بناتے ہیں کہ علامہ مرتضی الزبیدی الحنفی الفقیہ المحدث جو مصنف اتحاف السادۃ المتقین کے جنہوں نے احیاء علوم الدین کی شرح کی، انہوں نے بھی یہی بات کی۔ انہوں نے ایک اور دلیل دی، وہ کہتی ہیں کہ سیاق عبارت سے بھی یہ بات واضح ہو جاتی ہے۔ سیاق عبارت کیا ہے یہ دیکھیں، اس میں واضح لکھا ہوا ہے ماتا یعنی والدہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ماتا علی الکفر وابو طالب عمہ ماتا کافرا۔ اب یہ سیاق عبارت پہ غور کریں۔ ان عالم صاحب کو میری دعوت ہے کہ آپ کسی بھی عام شخص کو، بگنر اسٹوڈنٹ کو جو لینگویج کا ہو، عربی لینگویج کا، لغت کا یا عربی پڑھنے والا، اس کو دکھائیں گے کیا یہ اسلوب صحیح ہے۔ اگر سب کفر پہ فوت ہوئے تھے تو وہ لانے کی ضرورت ہی نہیں تھی، بلکہ عبارت یوں ہونی چاہیے تھی وَوَالِدَ رَسُولِ اللَّهِ صلی اللہ علیہ وسلم وَأَبُو طَالِبَ عَمُّهُ مَاتُوا كَافِرِينَ، کہ سب کافر پہ فوت ہوئے، کفر پہ۔ لیکن جب وہ لائے درمیان میں تو وہ مغایرت کے لیے ہوتی ہے، جو دلیل ہے کہ ابو طالب کے حکم میں اور آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے حکم میں فرق ہے، اور ابو طالب کے حکم میں اتفاق ہے کہ وہ کافر ہوئے، لیکن آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے والدین کریمین کے لیے ضروری تھا کہ اس کا عکس آتا، فطرت کا لفظ آتا، یہ آتا ما مات علی الکفر، کہ وہ کفر پر فوت نہیں ہوئے یا فطرت پہ فوت ہوئے۔ یہ علامہ زبیدی نے دلائل دی ہیں، علامہ شیخ زید کوسری نے اپنی اس مقدمے میں اس کو بیان کیا، اور آخری دلیل یہ دیتے ہیں علامہ مرتضی زبیدی کہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، دارالکتب مصریہ یہ مصر میں یہاں پہ ہمارے قریب ہے، کہ دو نسخے دیکھے، دونوں نسخوں میں لکھا ہوا تھا ما ماتا، کہ وہ کفر پہ فوت نہیں ہوئے، دو میمیں تھیں، تو نساخ نے، مینوسکرپٹس لکھنے والوں نے ایک میم کو حذف کر دیا۔ اب کیا ہوا؟ آگے وہ کہتے ہیں کہ ہمارے بعض دوستوں نے بھی اس کو دیکھا، پھر کہتے ہیں کہ دو نسخے جو مکتبہ شیخ الاسلام مدینہ المنورہ علامہ عارف حکمت کا ہے، انہوں نے لفظ لکھے علی الفطرہ، کہ فطرت پہ فوت ہوئے، تو لہٰذا قدیم نسخوں میں، اقدم نسخوں میں، متقدم نسخوں میں جو معتبر عبارت ہے وہ یہ ہے ما مات علی الکفر، کہ وہ کفر پہ فوت نہیں ہوئے، یا یہ عبارت ہے مات علی الفطرہ، کہ وہ فطرت پہ فوت ہوئے۔ تو لہٰذا اب وہ لوگ جو تاریخ میں امام اعظم ابو حنیفہ کا قول اس مسئلے میں بیان کرتے رہے کہ انہوں نے بھی اپنا عقیدہ یہ بیان کیا ہے کہ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے والدین کریمین کفر پہ فوت ہوئے والعیاذ باللہ، آج اس تحقیق کے بعد یا تو وہ رجوع کر لیں اس پہ اتفاق کرتے ہوئے، یا جو ہم نے دلائل دی ہیں اس کی تصدیق کریں، اور جب تک تصدیق نہیں ہو جاتی اب آئندہ اس قول کو ہمارے امام کی طرف منسوب نہیں کریں گے۔ تو خلاصہ کلام کیا ہوا کہ یہ جو قول آ گیا ہے کہ کفر پہ فوت ہوئے، یہ نساخ کی غلطی کی وجہ سے ہے۔ اصل میں قول یا تو یہ ہے کہ کفر پہ فوت نہیں ہوئے، یا یہ قول ہے کہ فطرت پہ فوت ہوئے۔ اب ایک شبہ ہے، وہ کہیں گے کہ ملا علی قاری نے پھر کیوں اس پہ پورا رسالہ لکھ دیا، ان کو یہ خطا نظر نہیں آئی؟ ہم کہیں گے ہم غیب نہیں جانتے، ملا علی قاری کو خطا نظر آئی یا نہیں آئی، لیکن ہمیں نظر آ گئی، ہم نے دلائل کے ساتھ بیان کر دیا ہے۔ دعویٰ دلائل کے ساتھ پرکھا جاتا ہے، شخصیات کے ساتھ نہیں۔